इसका सत्ता यह है कि अगर अबू लुबाबा से एक गलती हो गई, यानी उन्होंने हिस्मत रसूल्लाम ने भेजा वह बनी कुरैजा के पास और हकीम थी, तो उन्होंने गर्दन के ऊपर हाथ फेर कर इशारतन उनको ये बता दिया कि अब तुम्हें कत्ल करने का फैसला। ये एक ऐसी चीज थी कि जो गया फौजी और जंगी राज दुश्मनों पर दायर करने की मानी, इसके ऊपर सख्त गरीब की गई। हजरत अबू लुबाबा को बाद में एहसास हुआ कि मैंने वह जिसको कहते हैं गद्दारी का फैस कर डाला, दुश्मन को खबरदार कर दिया कि तुम्हारे पास ये होने वाला है, इसलिए उन्होंने अपने आप को बांध लिया कि सुकून के साथ मरती हूँ और कहा कि जब तक मेरी माफी नहीं होगी तब तक मैं अपने आप को नहीं खोलूंगा और मैं खाऊंगा और मैं यहां तक के बेहोश होकर गिर पड़े। उसके बाद जब उनकी माफी आई अल्लाह ताला की तरफ से तब उनको बोला गया, तो उसको उस्वाने तौबा आज तक कहा जाता है। उस पर लिखा हुआ भी है मस्जिद नबवी में वो सुकून महसूस रखा, तो उसमें उसको उस सुकून के करीब आपको आप छिका عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن يعتكف هو يعتكف الذنوب ويجرى له من الحسنات كعامل الحسنات فيه. ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معتکف کے بارے میں فرمایا کہ وہ چونکہ گناہوں سے رکا رہتا ہے इसलिए उसके लिए तमाम हसनात लिख दी जाती है, सारी मिलती है। रुका हुआ तो है वो गुनाहों से एहतिकाफ की वजह, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से सिर्फ यही नहीं लिखा जाता कि उसने वो गुनाहों से रुका रहा, बल्कि उसके हक में तमाम नीतियां लिखी जाती हैं। इस दौरान में वो ये नीति करता अगर बाहर, ये नहीं लिखा जाता कि अगर बाहर रहता मस्जिद के पीछे गदी कर, लेकिन ये लिखा गया है कि अगर बाहर रहता तो ये नेकी। ये अल्लाह ताला का इंतहाई फैयाराना और इंतहाई मरदियाना मामला है, ये गुनाह के मामले में अल्लाह ताला का फायदा ये है कि जब तक आदमी की दूर न हो उस वक्त तक वो लिखा नहीं जाता, और जितना गुना होता है उतना ही लिखा जाता है, उसके गायब कोई चीज नहीं। लेकिन नेकी के मामले में अल्लाह ताला का मामला दूसरा है, न तो ये कि उस नेकी को लिखा जाता है जो गायब हो आदमी से साबिर हो, बल्कि उस नेकी को भी लिख दिया जाता है कि अगर उसे मौका मिलता तो ये नेकी करता, अगर उसके दिल में नेकी का इरादा आया और किसी वजह से नहीं कर सका है वो भी लिख दी जाती है। क्या इस तरह से अगर वो बुराइयों से बचा रहा है तब भी उसके हाथ में भलाई लिखी जाती है, ये मामला नेकी को मामला। इसके ऊपर अगर कोई एतराज करे तो उसके मानी यह है कि देने वाला अपनी जेब से दे रहा है और दिल आपका दुख रहा है, वो पंजाब जितना चाहे अपनी अखबार किया गया किताब की हालत में मस्जिद में रहते हुए तंगी करने का रिवाज है, क्योंकि हुजूर ने सर निकाल कर हजरत आयशा से तंगी करवा ली। जब कोई फैल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हो तो बिला और सूरत के इसकी वो किसी जमीन से वो हुजूर के लिए मखसूस करार दिए जाते, बाकी तमाम हालात में वो इस बात की जमीन है कि वो फैल जाए। ये सवाल है कि बाले फरमाए कि क्या मौतकिफ मस्जिद में किसी बर्तन वगैरह में रुक सकता है या रुक सकता है, अगर कोई बर्तन ऐसा रख ले जिसके अंदर टूटता है तो कोई मिलाए पानी उसको कोने में रख दिया जाए, इस
کو صاف کیا جاتا ہے ظاہر بات ہے کہ آپ یہاں ہر مسجد میں پانی موجود ہے ایک آدمی جستا ہے اس کے بعد وہ بھی صاف کرنے تاکہ اس کی نرسی پیدا نہ ہو دوسرا سوال یہ ہے کیا موتقب اپنے موتقب سے سردی کے زمانے میں مسجد کے سین میں دھوپ میں بیٹھ سکتا ہے کیوں نہیں بیٹھ سکتا مسجد سے باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے موتقب سے باہر نکلنے کی موتقب سے آدمی ہر وقت نکل سکتا ہے مسجد کے حدود کے اندر جہاں چاہے گا صاحب سوال ہے کہ اگر کوئی شخص اعتکاف کے دوران شدید قسم کا بیمار ہو جائے اور وہ روزہ نہ رکھ سکتا ہو لیکن اعتکاف جاری رکھنا چاہے تو اس صورت میں کیا ہو میں اس صورت میں اس کے اعتکاف بھی ختم کروں کیونکہ اگر فرق یہ ہے کہ بیماری اور شدت پکڑ گئی مثلاً رات کے وقت اس صورت میں وہ کیا کرے گا ہو سکتا ہے کہ بیماری میں ایسی حالت پیدا ہو جائے کہ قیا آنے لگے اس وجہ سے اگر بیماری نے شدت اختیار کر لی ہو تو بہتر یہ ہے کہ روزہ بھی چھوڑے اور اعتکاف بھی کرے اعتکاف کی فضا تو نہیں ہے ہو سکتا ہو بھی جیسے لیکن اعتکاف اگر پھر آدمی کرے دوسرے رمضان میں زیادہ بھی بیٹھ جائے نفلی روزہ کے بارے میں عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افضل الصيام بعد رمضان شهر الله الحرام وافضل الصلاه بعد الفريضه صلاه الله حضرت ابو هريره رضي الله عنه کہ رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت محرم کی اللہ کے مہینے محرم سے افضل الصلاۃ بعد الفریضہ اور فرض نماز کے بعد سب سے زیادہ فضیلت صلاۃ اللیل کی ہے یعنی تہجد کی رات کی جہاں تک فضیلت کا تعلق ہے فضیلت کے بارے میں بات کی بعض اوقات ایک چیز کو افضل کہا جاتا ہے بعض اوقات دوسری چیز کو افضل کہا جاتا ہے انہیں در حقیقت کوئی سزا اور تناسب نہیں فضیلت کے بارے میں جو احادیث آتی ہیں وہ دراصل لوگوں کے لیے توجہ دلانے کے لیے آتی ہیں کہ فلا کام کا بڑا فائدہ ہے فلا کام بڑی اہمیت رکھتا ہے فلا کام بڑا مفید ہے تو ایسے موقع کے اوپر اس کی تعریف ایسے انداز سے کی جاتی ہے کہ لوگوں کی دلوں کی شوق بعض اوقات جو تین چار لوگ کاموں کے لیے سب کے لیے افضل کا لفظ آتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ بس ان سے زیادہ فضیلت رکھنے والا کوئی دوسرا کام بہت سے کام ایسے ہیں کہ جو افضل ہیں اور یہاں مثلاً محرم کے لوگوں کے بارے میں فرمایا گیا محرم میں اگر روزہ رکھا جائے تو یہ بہت افضل ہے دوسری جگہ زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے عرفے کے دن کے روزے اور ننی کے لیے کیا کرے گی اب یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد نہیں ہے بلکہ ننی کے لیے کا روزہ بھی بڑی فضیلت رکھتا ہے اور محرم کا محرم کے مراد آتی ہے محرم کی دسویں تاریخ کا روزہ یہی ہے اسی طرح دلی نے فرمایا کہ افضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل ہر نماز کے بعد سب سے زیادہ افضل صلاۃ اللیل ہے یعنی تہجد کی نماز اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دوسری کوئی نقلی نماز جو ہے وہ فضیلت نہیں رکھتی ہے اس کی کمتر رکھنی چاہیے جو بھی افضل ہے جیسے کہ فلاں رواتب یعنی وقت تک سنتے ہیں ان کی بھی بڑی فضیلت تو اس طرح کی جو حدیث ہے یہ ایک دوسرے کی چیز ہے جو موقع سنتے ہیں وہ بھی بڑی فضیلت رکھتی ہے تہجد کی نماز کی فضیلت اصل میں جو شروع سے ہے فرض کے بعد وہ یہ ہے کہ فرض نماز کے رکن اسلام ہے اسلام کے رکن کو قائم کرنے کے لیے اسلام کے سکون کو قائم کرنے کے لیے فرض نماز کا علانیہ اور باقاعدگی کے ساتھ
اور مسجد میں جا کر انجام لینا یہ ضروری ہے, جس کے بغیر اسلام کی عمارت کھڑی ہے, یہ اس کا سکون ہے. اس وجہ سے اس کی بڑی فضیلت ہے. دوسری طرف اس کے درخت تعجب کی نماز یہ ہے کہ جب تک آدمی کے اندر اللہ تعالیٰ کے ساتھ گہرا تعلق نہ ہو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ گہری محبت نہ ہو, مخلصانہ ایمان نہ ہو, اس وقت تک یہ ممکن نہیں ہے کہ آدمی راتوں کو اٹھ کر خاموشی کے ساتھ اپنے کمرے کے اندر نماز پڑھ سکے, جبکہ کسی کو یہ پتا بھی نہ چلے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں. یہ بغیر خلوص سے ممکن ہے. فرض نماز میں ریاکاری ممکن ہے, جیسے باقاعدگی کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے جاتا ہے وہ ریاکاری کر سکتا ہے تاکہ دنیا کو معلوم ہو کہ کیا تھوڑا سا نماز ہے, لیکن تعجب میں ریاکاری کا کوئی امکان نہیں ہے. تعجب تو وہی ادا کرے گا جس کا خلوص کے ساتھ ہوگا. محرم کے روزے کے بارے میں یہ بات سمجھ لیجیے کہ یہ آشورے کا روزہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ آشورہ امام حسین کی شہادت کا ہے, بلکہ آشورے کی جو اہمیت ہے یہ پہلے سے چلی آ رہی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے, کیونکہ حضرت موسیٰ کی قوم کو مصر کے فرعون کے مظالم سے نجات اس روز نصیب نہیں. اس وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پابندی کے ساتھ اس کو چنتا ہوا رہا, اور یہ چونکہ حضرت موسیٰ کی سنت تھی اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آشورہ کے دن کے روزے کو وعن ابي قتاده ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال كيف تكون, فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم من قوله, فلما راى عمر غضبه قال رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا نعوذ بالله من غضب الله صلى الله عليه وسلم, فجعل عمر يغضب على السلام حتى سكن الخلق. لمبی حدیث ہے, اس لیے دوست سے میں پڑھ کر حضرت ابو قتادہ یا انصاری کہتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اس نے آ کر پوچھا کہ آپ کس طرح روزہ رکھتے ہیں, اور رب کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت غصہ حضرت عمر برابر بار بار یہ بات کہتے چلے گئے, دور سے اس بات کا اسپت کیوں آیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک آدمی کو یہ پوچھنا چاہیے کہ میں کس طرح روزہ رکھوں, شکایت میں یہ ہے کہ مجھے کس طرح روزہ رکھنا چاہیے, اس کا یہ پوچھنا کہ آپ کس طرح روزہ رکھتے ہیں, اس کے معنی یہ ہے کہ ایک آدمی جو اپنے ان اعمال کو جو نقلی نوعیت کے ان اعمال کو چھپا کر کرنا چاہتا ہے, اس سے اب آپ پوچھتے ہیں, مطلب آپ کی سے جا کر پوچھیں کہ جناب آپ تعجب میں کتنی رکعت نماز پڑھتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو وہ آپ کے سامنے جو بیان کرے کہ میں تعجب پڑھتا ہوں, پھر اس کی رکعت اور اس کی تفصیلات بیان کریں. اب اس تعجب سے پڑھنے کا کیا فائدہ ہوا جب آپ نے اس کا اعلان کر دیا, تعجب تو ہے اس لیے کہ آپ چھپا کر کریں تاکہ آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان وہ اعتراض ہو, دوسرا کوئی نہ جانے کہ آپ کیا عمل کرتے ہیں, جیسے فرائض ادائیگیاں کی جاتی ہیں اس طرح کے نوافل کو چھپا کر زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے, اب جیسے پٹرول پر مجمع عام میں آپ سے یہ اقبال کرانا چاہتا ہے کہ آپ نقلی روزے کتنے رکھتے ہیں اور کب کب رکھتے ہیں, کیا طریقہ آپ کا ہے,
इस चीज को रोकने के लिए कि लोग इस तरह के सवाल कर सकते हैं कि इन अमाल के लिए अपने और अपने रब के दरमियान उन्होंने उसकी बिना पर छुपा कर करते हैं उनकी कटोल न करें ही आप अगर हमें उम्र में ये बात बार बार कहते रसूलुल्लाह ना करते उसके बाद अगर उम्र अपने सवाल खाना उम्र या रसूलुल्लाह लोगों को खुद बता रहे हैं कि अगर यही बात पूछी है तो किस तरह पूछी अगर उमर ने हर किया या रसूलुल्लाह अगर तुमसे हमेशा होगा तो कैसा काल अल्लाह खामा बना दूर ने फरमाया कि न उसने रोजा रखा न उसने रोजा छोड़ा और कार लन यसुम वलन न उसने रोजा रखा न इस बार की यानी मुराद ये है अगर कोई आदमी रोजाना रोजा रखे हमेशा रोजा रखता रहे हर रोज तो उसमें उसकी जो है ये आदत बन गई उसका हाल ऐसा हो गया जैसे एक आदमी ने मतलब एक वक्त खाना छोड़ दिया और एक वक्त खाने की उसने आदत डाल दी लेकिन बाद लोग ऐसे हैं कि जो रात का खाना नहीं खाते सिर्फ दिन के एक दफा खाते तो उसके बाद नकली रोजा रखने का फायदा क्या हुआ जब उसकी आदत बन गई अब तो उसे भूख ही इस वक्त लगेगी जो उसका मुकर्रर वक्त है खाना खाने का बाकी दूसरे वक्त में जो गया वो गया रोजे से नहीं है बल्कि अपनी आम आदत के मुताबिक क्योंकि आदमी सुनाए जो नीचा रोजा रखा तो मैं उसने रोजा रखा ने विस्तार किया था قال كيف من يكون يومان الذي يشكر يوما ترى عمر نے سکار دیا رسول اللہ اگر دو دن مسلسل روزہ رکھے اور ایک دن چھوڑے تو کیسا ہے قال وہ تیس دان کا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا کوشش اس کی طاقت رکھتا ہے کہ ایسا ہمیشہ کرتا ہے یعنی مسلسل ایک آدمی کا یہ کرنا کہ دو دن مسلسل روزہ رکھے پھر ایک دن افطار کرے یہ بہت زیادہ بڑی مشقت ہے آدمی مشکل سے اس کی طرف قال کیسا من یقین یومن و یسکر یومن حضرت عمر نے پوچھا کہ پھر اگر تم اسے ایک دن روزہ رکھے اور ایک دن روزہ نہ رکھے یہ کہتا ہے قال ذلک قومی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جتنا جواب دیا کہ یہ حضرت داؤد کا تھا کسی طرح کیا اب یہ نہیں فرمایا کہ یہ کرے گا یا نہ کرے بس یہ فرما کر چھوڑ دیا کہ اگر کوئی سے ایسا کرے گا تو حضرت داؤد علیہ السلام کے طریقے کی طرح قال کیسا من یقین یومن و یسکر یومن قال وجدت انی یسکر انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اگر تم صرف ایک دن روزہ رکھتے اور دو دن روزہ نہ رکھتے یہ کہتا ہے نور نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ کاش مجھے اس دن یعنی آپ نے اس سے پسندی فرمایا لیکن فرمایا کہ مجھ میں اس کی طاقت نہیں ہے کہ میں اس کا ہمیشہ نہ کر سکتا دوسرے الفاظ میں مطلب یہ ہوا کہ اگر تم سے اتنی طاقت رکھتا ہو تو کرے اتنی طاقت نہ رکھتا ہو تم اب ظاہر بات ہے کہ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عمر نے مدینہ میں پوچھی تھی مدینہ طیبہ میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے ہو تو آپ کی عمر 57 سال کی تقریباً ہو چکی تھی 57 سال اور اتنی بڑی زبردست محنت آپ کو کرنی پڑتی تھی رسالت کی فرائض انجام دینے میں کہ اس کے ساتھ آپ کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ آپ مسلسل یہ عادت ڈال لیں کہ دو دن روزہ نہ رکھیں اور پھر ایک دن روزہ اس لیے کہ آپ نے کہا کہ مجھ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں ایسا کر سکتا کاش مجھ میں یہ طاقت ہوتی کاش مجھ میں یہ طاقت ہوتی اس کے معنی میں آپ اسے قسم سے فرماتے تھے میں چاہتے کہ تم سے ایسا کر سکتا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كل شهر ورمضان الى رمضان فهذا صيام الشهر فيه پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمانا شروع کیا حضرت عمر کے سوالات ختم ہو گئے
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی شخص کا ہر مہینے 3 دن روزہ رکھنا اور پھر رمضان کے پورے روزے رکھنا یہ ہوا قیام الدار ہے یہ سونے دار کا ہم مانے رحمان آپ کو اتنی لمبی چوڑی مشقتوں کی ضرورت نہیں ہے آپ کو دنیا میں وہ کام بھی کرنے ہیں جو خلافت الہیہ کے فرائض کے اپنے بال بچوں کے تفریح بھی پالنا ہے اور دنیا میں اللہ کے دین کو فروغ دینے کے لیے بھی کام کرنا ہے اس وجہ سے ضروری نہیں ہے کہ نوازن کے لیے زیادہ مشقت اگر کوئی شخص مہینے میں 3 دن کے روزے رکھتے ہیں پھر رمضان کے پورے بھی روزے رکھتے تو اس کا اس کو وہ اجر ملے گا گویا کہ ہمیشہ روزہ رکھنے کا ہے یہ اسلام کا مزاج اسلام کا مزاج یہ نہیں ہے کہ کسی ایک عبادت پر آدمی اس طرح حسن جائے کہ کافی دوسرے حصوں کا فرائض جو فرائض ہوتی ہے ان کو ادا کرنے کی طاقت ہوتی ہے اسلام کا مزاج کیا ہر عبادت کے اعتبار کے ساتھ انجام دیجیے تاکہ آپ اپنے دل میں جو حقوق ہیں اور اپنے دل میں جو فرائض ہیں ان کو سستی ادا کریں اس عبادت کے اوپر زیادہ زور دینے کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ دوسرا کہیں دوسری کہیں کوئی تو جو زیادہ خون کی چیز کا نقصان ہو اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ قیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکثر سنۃ التي قبلہ و سنۃ التي بعد قیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ ان یکثر سنۃ التي قبلہ عرفے کے دن کا روزہ رکھنا میں اللہ تعالیٰ سے توقع رکھتا ہوں کہ یہ روزہ 1 سال پہلے کے اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ ہے اور عاشورے کے دن کا روزہ رکھنا میں اللہ سے توقع رکھتا ہوں کہ یہ 1 سال پہلے کے گناہوں کا کفارہ ہے اب انہوں نے 3 دن ہر مہینے کے اور رمضان کے روزے یہ بیان کرنے کے بعد آدمی فرمایا کہ پھر مزید بڑا عرصے کے دن کا روزہ اگر آدمی رکھتے تھے یہ فضیلت ہے عاشورے کے دن کا اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اس سے پہلے جو گزر چکا ہے عاشورے کے بارے میں تو عرصے کا روزہ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عاشورے کے روزے کی بھی زیادہ فضیلت رکھتا ہے کیونکہ یہ 2 سال کا کفارہ ہے اور یہ رکھتا ہے اس کفارے کا مطلب بھی یہ نہیں ہے اس غلط فہمی میں کسی کو نہیں پڑھنا چاہیے کہ جب عرصے کے دن کا روزہ رکھ کر آدمی سے 1 سال پہلے کے اور 1 سال بعد کی گناہوں کا کفارہ ہو گیا بات سنی تھی کہ عرصے کا روزہ رکھیے اور پھر 1 سال کا ہو چکا اتنا احساس بھی 1 سال کا ساتھ اور اگلے سال کے لیے چھٹی کے لیے بھی چھٹی یہ کس طرح کی احادیث کا مطلب ہے ان احادیث کے مخاطب وہ لوگ نہیں ہیں جو بہانے تلاش کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی ان کے مخاطب وہ لوگ ہیں جن کو رات دن یہ فکر رہتی تھی کہ ہم کون سا کام ایسا کریں کہ جس سے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جس سے ہمیں اپنے رب کے یہاں تقرب نصیب ہو اس طرح کے لوگوں کو شوق دلانے کے لیے یہ چیزیں فرمائی اب وہ گناہ جو کفارہ جن کا کفارہ یہ بنتے ہیں ان سے مراد وہ گناہ نہیں ہے کہ جو جان بوجھ کر کبائر کا ارتکاب کیا گیا اور جان بوجھ کر اللہ تعالیٰ کے قوانین کے خلاف ورزیاں کی ہیں ان کا کفارہ نہیں ہے کفارہ ان اعمال کا ہے جو انسان کے باوجود اس کوشش کے جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی فرما برداری کرتا ہے اس کوشش کے باوجود بشری کمزوریوں کی بنا پر جو خطائیں کر سکتے ہیں جو لفظ سے ہو جاتی ہے اگر ایک آدمی کو یاد بھی نہ لاؤ کہ مجھ سے فلاں لفظ کہوں گی اگر ایک آدمی کو توبہ کرنے کا بھی موقع نہ ملا اگر ایک آدمی توبہ کرنا بھول گیا ہو اسی وجہ سے جو غفلت اس میں بڑھتی ہے اور اس گناہ کے کرنے کے بعد توبہ نہ کی سب دوسری جو بنیادی طور پر فرما بردار آدمی ہے اتنی کمزوریوں سے اس کی غلطیاں ہوئی ہیں اس لیے اس طرح کے جو نیک اعمال ہیں اس کا پارا بن جائے یہ اللہ تعالیٰ کا سراسر احسان ہے اپنے بندے کا جو مغفرت کرنا چاہتا ہے پکڑنا نہیں چاہتا بات بات کی
रहीम है, इसलिए तो मुझाता है कि कोई काम बंदे से अदा ऐसा हो जाए जिसकी वजह से मैं उसकी बख्शी और उसके गुनाह माफ। इस तरह से जब कभी इंसान के लफ्जों से बचती जो आदमी के जो नवासी हैं, खा वो नफल नमाजे हैं, खा उसके नफल रोजे हैं, खा उसके नफल सत्कार हैं, या और जो दूसरे में काम इंसान करता है अपने पर्स से जाए, ये सारे का पारा बन सबसे सब दरिया बनते आदमी की नफिसों की बात। वहन मुआवत अदबिया انها سالت عائشه حقان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر ثلاثه ايام قالت نعم فقلت لها من اي ايام الشهر كان يصوم قالت لم يكن ببالي من اي ايام الشهر حضرت معاذ ادبيات كيفي وانه حضرت عائشه سے پوچھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر مہینے کے تین دن روزہ رکھتے تھے؟ قالت نعم، حضرت عائشہ نے جواب دیا کہ ہر مہینے کا تم تین دن روزہ رکھتے تھے۔ تو کون سے لحاظ یہ عمل کیا؟ میں نے پوچھا کہ مہینے کے کون سے تین دن تھے جن میں آپ، یعنی کون سی تین تاریخیں تھیں یا کون سے تین دن تھے جن میں آپ ہوتا ہے؟ उन्होंने जवाब दिया कि आप उसकी कोई परवाह नहीं करते थे कि कौन सी तीन तारीख होंगी या कौन सी तीन दिन होंगे, आप यानी तारीखों का इंतजाम नहीं था, दिनों का इंतजाम नहीं था, बस आप जिस चीज का इंतजाम करते थे वो ये थी कि कोई महीना ऐसा खाली न जाए जिनमें आप तीन दिन का عن ابي ايوب الانصاري انه حدثه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. حضرت ابو ايوب الانصاري کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رمضان کے پورے روزے رکھے اور پھر ان کے بعد شوال کے چھ دن روزہ رکھے تو یہ ایسا ہے جیسے آدمی نے سمجھتا ہے۔ اس سے پہلے عجیب دنیا جس میں فرمایا گیا کہ مہینے میں تین دن روزہ رکھے اور پھر رمضان کے پورے دن روزے رکھے تو یہ ایسا ہے جیسے ہمیشہ روزہ رکھا آدمی، یہاں فرمایا کہ اگر رمضان میں روزہ رکھنے کے بعد چھ دن شوال کے روزہ رکھنے تو یہ بھی ایسا ہے جیسے ہمیشہ ज्ञान दोनों में कोई बात नहीं, अगर हकीकत दोनों ही रहती है वो कल तब भी गया उसको वो अजर मिलेगा कि वो लेटा रोजा रखने का हो सकता है, ये अमल करे तब भी गया ऐसा है। इन चीजों में बात नहीं है, ये अल्लाह ताला का एहसान है, इस तरह अमल करे तब भी इतना अजर देगा, उस तरह अमल करे ये बात भी समझ लीजिए कि सरदार के लिए छह दिनों में लाजमी नहीं है कि ये मुसलसल छह दिनों के रखे। शव्वाल में छह दिन के रोजे अगर आदमी नहीं रखे रमजान के बाद तो उसका वही अजर है, ये लाजिम नहीं है कि ईद के दूसरे रोज से लाजमन शुरू करे और सातवीं तारीख तक ना करे। शव्वाल में अगर आदमी फसल देकर भी छह दिन के रोजे रखे तो